حي على الفلاح الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاك بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا صدق الله العظيم. मोहतरम सामेराम, अभी आप लोगों के सामने सूरह निसा जो सूरह नंबर 4 है, सूरह फातिहा, सूरह बकरा, सूरह आल इमरान, सूरह निसा, तो उसकी आयत नंबर 34, 35, 36, 37 चार आयत की तिलावत किया है। लेकिन आज जो है एक टॉपिक पे बात करनी है, और वो टॉपिक है शौहर और बीवी के हुकूक। काफ़ी दिनों से मैं इसकी ज़रूरत महसूस कर रहा था कि कॉन्सेप्चुअल बातों के साथ साथ जो है अमली बातें भी होनी चाहिए, ताकि लोगों के अंदर जो है ख़ुद भी इस्लाह हो, और इस्लाम जिस मिशन का तकाजा करता है अगर उसमें जो है बुनियादी कमज़ोर हो तो इमारत अगर बुलंद भी हो जाएगी तो जल्द से जल्द गिरने का भी अंदेशा हो। तो इस लिहाज से जो है तो आप देखेंगे कि शौहर बीवी के मामले में जो है हर मज़ाहिर के मानने वाले में प्रॉब्लम है। हर जगह ये शिकायत है कि शौहर जो है वो कहते हैं कि बीवी बात नहीं मानती है, बीवी कहती है कि शौहर हमारे हुकूक़ नहीं अदा करते हैं, और तकरीबन तमाम ही मसलक में, जमातों में, मज़ाहिब में ये प्रॉब्लम है, और इसकी जो है स्ट्रगल चल रही है। आप जानते हैं तलाक सलासा, ट्रिपल तलाक के बारे में भी जितनी मुहिम हो रही हैं, तो असल में वो जो है तलाक की नौबत ही हुई आती है जब शौहर बीवी के हुकूक नहीं अदा हो पाते हैं। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा कमी जो नज़र आती है कि वो इस्लामी तालीमात जो दी गई है वो लोगों के सामने आई नहीं है, और ख़ास तौर से जो तलबुल इल्म फ़रीज़ा अला कुल मुस्लिम, इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज करार दिया गया है, तो उस हदीस को लोग समझ नहीं पाते कि कितना इल्म हासिल करें। तो उसमें यह है कि जो जो मराहिल आपके ज़िंदगी में आने वाले हैं उन तमाम चीज़ों के बारे में आपको इल्म होना चाहिए। तो आमतौर से हम देखते हैं कि जब शौहर बीवी में लड़ाई झगड़े हो जाते हैं तब जो आते हैं कि सर ये बताइए कि शौहर के क्या हुकूक हैं, बीवी के क्या हुकूक हैं।
بھائی آپ تو لڑائی شروع ہو گئی تو آپ تو اس کو جو سالو کرنا ہوگا اب جو ہے اس کے حقوق آپ معلوم کریں گے تو ادا کب کریں گے؟ تو اس کے حقوق تو اس وقت جو ہے پتا کرنے چاہیے تھے جب آپ شادی کرنے کا ارادہ کیے کہ جب ہم شادی کرنے جا رہے ہیں تو جو ہے شوہر بیوی کے کیا حقوق ہوں گے، بیوی اگر پریگننٹ ہو گئی تو اولاد کے کیا حقوق ہوں گے۔ تو یہ تو جو ہے بیفور کسی بھی چیز کے بارے میں تعلیم حاصل کرنی چاہیے، لیکن ہمارے یہاں عام طور سے اس کا رجحان نہیں ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے جو ہے خاندانوں میں پرابلم بھی ہے۔ اور اس کی اہمیت جو ہے قرآن مجید میں بہت زیادہ ہے اور اتنا ہی زیادہ اس کو لیکن لیا جاتا ہے۔ اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ حقوق و فرائض کی جو بات ہے تو اس میں جو ہے اخلاق کی بہت زیادہ کمی نظر آتی ہے، اور آج میں تھوڑا سا چاہتا ہوں کہ اخلاق بھی کیا چیز ہے، لوگ کنفیوز رہتے ہیں کہ دو ٹوک انداز بتا اخلاق ہیں کیا۔ تو آپ سمجھ لیجئے کہ ایک تو یہ ہے کہ عقیدہ، کہ جو ایمانیات ہے غیب پر جو ایمان ہے، جو پس پردہ جو چیزیں ہیں جس کو ماننا ہے، جس کو سائنس نہیں مانتی اور جس کو ہم لوگ جو ہے ریلیجن کے بیس پہ مانتے ہیں، تو وہ تو ایمانیات ہو گئے، وہ عقائد ہو گئے کہ ہم اس کو مانتے ہیں کہ گرچہ ہمیں نظر آئے نہ آئے، ویریفائی ہو نہ ہو، ہمارے آبزرویشن میں آئے یا نہ آئے، پھر بھی ہم مانتے ہیں قرآن اور حدیث کی بنیاد پر، ایک عقائد ہو گئے۔ دوسرے نمبر پر ہو گئے عبادات، نماز، روزہ، حج، زکاۃ، جو ایمانیات ہی کا تقاضا ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہچان گئے ہو اور اس کو خالق جو ہے مالک ڈکلیئر کر لیے ہو تب اس کے جو ہے گن گاؤ، اس کے حمد پڑھو، اس کی ثنا کرو، اس کے سامنے سجدہ کرو، اس کے سامنے رکوع کرو۔ اور پھر کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ حرام اور حلال میں بناؤں، کچھ چیزوں کو جائز قرار دیا ہوں، کچھ چیز کو ناجائز قرار دیا ہوں۔ کہ یہ حرام ہے تو آپ تو کوئی بھی حال آدمی کسی حال میں یہاں تک نہیں جا سکتا، یہ حرام کا دائرہ ہے، یہ حلال کا دائرہ ہے، ادھر آ سکتے ہو، ادھر نہیں آ سکتے ہو۔ یہ تین چیزوں شریعت کے مین بینچ ہو گئے، اس میں تو کوئی کمپرومائز نہیں ہو، عقائد، عبادات اور پھر جو ہے حرام و حلال۔ لیکن اس کے علاوہ تین اور چیزیں ہیں جس کو کہتے ہیں اخلاقیات، اور یہ اخلاقیات ہی اسلام کی اصل بیوٹی ہے، اصل خوبصورتی ہے۔ ایک ہوتا ہے درخت ہے تو اس کا ایک جڑ ہے، پھر ایک تنا ہے، ایک پھر مکمل درخت ہے، لیکن پھر اس میں جب پھول لگتے ہیں اور پھر پھل لگتے ہیں تو وہی اصل اس کے حاصل ہوتا ہے۔ تو یہ سمجھیے کہ یہ جو عقائد ہیں جو ہیں یہ تو جڑ ہے، عبادات جو ہے اس کا تنا ہے، اور پھر جو ہے حرام و حلال جو ہے یہ پورا جو ہے شاخ ہے، برانچز ہیں۔ اب اس میں اخلاق کا پھول لگنا چاہیے اور اخلاق کا پھل کھلنا چاہیے، پھل لگنا چاہیے۔ اگر یہ نہیں لگا تو پھر جو ہے اتنا لمبا چوڑا درخت لگا کر کے فائدہ کیا ہوگا؟ پھر آم کا درخت تو آپ کاٹ کے پھینک دیں گے، دوسرا لگائیں گے۔ تو اگر ایک آدمی غیر مسلم ہے جو عقائد کا اس کا صحیح نہیں ہے، اس کے عبادات کا معاملہ صحیح نہیں ہے، حرام حلال کا معاملہ، تو اس کے اخلاق کا ایکسپیکٹیشن کر بھی نہیں سکتے۔ لیکن جو آدمی ان تین چیزوں کا اہتمام کر رہا ہے تو آپ یقینی بات ہے کہ اخلاق کا جو ہے اس کے بارے میں جو ہے امید کی جا سکتی ہے۔ اور اسی سے آپ کو یہ حدیث سمجھ میں آئے گی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا اکمل المومنین احسنہم اخلاقا، مومنین میں سب سے کامل مومن وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں۔ آپ سمجھیں کہ ایمان الگ چیز ہے، اخلاق الگ چیز ہے، لیکن ایمان کا حاصل اخلاق ہے۔ اخلاق نہیں آیا تو پھر ایمان کا فائدہ کیا ہوا؟ دکان کھولے اور کمائی نہیں تو فائدہ کیا؟ ڈاکٹر بنے اور علاج سے شفا نہیں تو فائدہ کیا؟ انجینئرنگ کی جاب نہیں ملا تو فائدہ کیا؟ تو ہر چیز کا ایک جو ٹارگٹ رہتا ہے وہ آنے چاہیے۔ تو آپ سمجھ جائیے کہ جو ہے یہ ایمانیات ہو یا عبادات ہو یا حرام و حلال کی پابندی ہو، اس سے شریعت چاہتے کیا ہے کہ اخلاق کے حسنہ کے پھول لگیں ان کے اندر اور خوشبو آئے اس کے اندر سے، دل آویز شخصیت ہو جائے، اٹریکٹیو پرسنالٹی آ جائے، لوگ اس سے جڑنا چاہیں، کٹنا نہ چاہیں۔ تو اب یہ ہے کہ آپ کو میں تھوڑا سا آج بتانا چاہتا ہوں کہ اخلاق بھی کیا ہے، دو ٹوک انداز میں سمجھ لیجیے۔ تین چیزوں کے مجموعے کا نام اخلاق ہے، حقوق و فرائض نمبر ایک، ہم پر کیا حق ہے اور ہمارا کیا حق ہے، نمبر دو کچھ اچھے اوصاف ہوتے ہیں جیسے سچ بولنا، تو کچھ اچھے اوصاف ہیں جس کو اپنانا، اور کچھ برے اوصاف ہوتے ہیں جس سے اپنے آپ کو دور کرنا، جیسے جھوٹ بولنا، چغلی کرنا، غیبت کرنا، چوری کرنا، یہ سب کیا ہے بد اخلاقی میں سے آتے ہیں۔ تو
تو اب اس سے پرہیز کرنا. اگر کوئی شخصیت ہے اپنے اندر سچائی کو لاتی ہے, ایمانداری کو لاتی ہے, وفاداری کو لاتی ہے, عہد کی پابندی کو لاتی ہے, وقت کی پابندی کو لاتی ہے, یہ سارے جو اپنے شخصیت میں پالتا ہے تو وہ دل آویز شخصیت بنتی ہے. اور اپنے آپ کو برے عادات سے جو ہے اپنے آپ کو چھڑاتا ہے تو بھی اس کے اندر چار بن پیدا ہوتی ہے. تو نمبر ایک حقوق و فرائض, نمبر دو اوصاف حمیدہ سے اپنے آپ کو متصف کرنا, اور برے اوصاف سے اپنے آپ کو دور رکھنا, اوائڈ کرنا, اور نمبر تین دنیا میں جو بھی کام کرنے ہیں جینے کے لیے تو اس میں جو ہے آداب کا ملحوظ رکھنا. جیسے جینے کے لیے ضروری ہے کھانا کھانا تو سلیقے سے کھانا کھایا جائے, جینے کے لیے سونا ضروری ہے تو سلیقے سے سویا جائے, جینے کے لیے بات کرنے ضروری ہے تو بات سلیقے سے کی جائے, لیٹرنگ پیشاب ضروری ہے تو لیٹرنگ پیشاب سلیقے سے ہو. یہ جتنے بھی کام کرتے ہیں ہم دنیا میں تو اس میں جو ہے سلیقہ طریقہ, جس کو تہذیب تمدن کلچر جو بھی نام دیں, ان تین چیزوں کے مجموعے کا نام اخلاق ہے. اب یہ کہ ایمان والا ہے کہ وہ عقائد میں بھی بہت اچھا ہے, عبادات میں بھی بہت اچھا ہے, حرام و حلال کے پاس رعایت بھی کرتا ہے, لیکن حقوق کے بارے میں وہ جو ہے کیئرلیس ہے, تو اللہ تعالیٰ کہے گا ایسا مومن سے فائدہ کیا ہے. یا پھر جو ہے اچھے اخلاق اپنے اندر پیدا نہیں کرتا ہے, اچھے اوصاف پیدا نہیں کرتا ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ اس کا بھی کوئی مطلب نہیں. یا پھر طریقہ سلیقہ میں جو ہے اور بیوٹی نہیں لاتا ہے, جیسے جانور کھاتے ویسے وہ بھی کھاتا ہے, یا جیسے جانور سوتے ویسے وہ بھی سوتا ہے, تو فائدہ کیا دونوں میں. اب حقوق سے مراد کیا ہے آپ سمجھ لیجیے, ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں آپ کو کہ جیسے ہم لوگ اگر یہاں پہ چار آدمی کھا رہے ہیں ایک پلیٹ ہے, تو اب یقینی بات ہے کہ آپ بھی پلیٹ لیے, آپ بھی پلیٹ لیے, ہم بھی لیے ہیں, اور اس میں سے نکال کے کھائیں, ایک کٹورا ہی جو ہے اگر جو ہے سالن آیا ہے اور آپ کو پتا چل گیا کہ ادھر آپ سالن نہیں لیکن میں پورا اپنے میں ڈال لوں, تو یہ بد اخلاقی کہلائے گی کہ نہیں آئے, کیونکہ یہاں پہ ایک کٹورا سالن تھا تو یہ سب کا حق تھا کہ چاروں آدمی, اگر آٹھ بوٹی ہے تو دو دو بوٹی سب کو ملنی چاروں, نہیں پتا چلا میں ڈال لیا تو آپ کا حقوق مار دیا, حق مار دیا. تو یہ حرام و حلال کا مسئلہ نہیں ہے, بوٹی لینا کوئی حرام و حلال کا مسئلہ نہیں, بھائی ہم بھی مہمان آئے ہیں تم بھی مہمان ہو, ولیمہ چل رہا ہے, لہٰذا ہم کس کا کیئر کریں نہ کریں یہ کوئی جو ہے لکھت پڑھت نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ ایک ٹیبل پہ بیٹھ رہے ہیں تو چار ٹیبل میں آپ حقوق و فرائض تو ڈیوائڈ ہوں گے نا. اب یقینی بات ہے کہ اگر میں جو ہے بوٹی زیادہ لے لیا دوسرے کا لحاظ نہیں کیا تو یہ بد اخلاقی شمار ہوگی, کیونکہ میں نے آپ کا حق مار دیا. سیٹ پہ ہم جو بیٹھے ہوئے ہیں یہاں سے جو ہے پتا چلا بمبئی چلے گئے ایک گھنٹہ, اور ایک عورت کھڑی ہے گرچہ ہماری سیٹ ہے, لیگلی تو ہم جو ہے رائٹ ہے کہ ہمارا جو حق ہے اور میں پہلے آیا تو میں پہلے بیٹھوں گا, لیکن ایک عورت ہے صنف نازک ہے گود میں بچہ لے کے وہ کھڑی ہے, تو آپ کا اخلاقی فرض ہے کہ آپ اٹھیں آپ اس کو دیں, کیونکہ آپ کو طاقت اللہ نے پاؤں میں زیادہ دیا ہے. تو اس لحاظ سے میں دو دو چار کے طرح آپ کو بتایا کہ تین چیز جو ہے وہ تو سمجھے کہ ایمانیات ہے, عبادات ہے, اور حرام و حلال ہے, یہ تو بالکل جو ہے مومن بننے کے لیے مسلم بننے کے لیے بیس لائن ہے. لیکن بیس لائن کے بعد جو ہے اگر دسویں بہترین سے پاس ہو گئے ہیں تو اب یقینی بات ہے کہ اس میں جو ہے اٹریکشن آنی چاہیے. اٹریکشن کہاں سے آئیں گے, آپ حقوق و فرائض کا جو ہے اگر خیال رکھیں گے, نمبر دو اپنے اندر جو اچھے اوصاف پیدا کرنے کی کوشش کریں گے اور برے اوصاف کو مٹانے کی کوشش کریں گے. جیسے وقت کی پابندی, اب کوئی آدمی بالکل وقت کا پابند, ایک مؤذن ہے کہ بالکل ایک پندرہ پہ اذان ہے تو ایک پندرہ پہ جو پانچ سال سے اذان دے رہا, ایک مؤذن ہے کہ ایک بیس کر دے رہا, تو کوئی حرام و حلال کا تو مسئلہ نہیں ہو گیا نا, لیکن یقینی بات ہے کہ دونوں کی امیج میں فرق آئے گی کہ نہیں آئے گی, تو یقینی بات ہے. اس لحاظ سے اچھے اوصاف اپنے اندر پیدا کرنا اور برے اوصاف کو اپنے اندر سے نکالنا, اور پھر تہذیب تمدن کلچر, دایاں ہاتھ سے کھانا کھایا جائے بایاں ہاتھ سے نہیں کھایا جائے, یہ دایاں کروٹ سویا جائے بایاں چتنا لیٹا جائے پٹنا لیٹا جائے, تو اس لحاظ سے یہ تین چیزیں ہیں. تو شوہر بیوی کا جب میں مطالعہ کیا تو اس میں عام طور سے مجھے اخلاق کی کمی نظر آئی, یعنی حقوق و فرائض کی لیکنگ رہتی ہے, یا اوصاف حمیدہ ہم نہیں پا پاتے ہیں, یا پھر تہذیب و تمدن کو اپلائی نہیں کر پاتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ پرابلم آتا ہے. تو آپ سمجھ لیجئے کہ شوہر بیوی کا جو حقوق ہے, اسلام کا جو اپنا بیس ہے کہ ہم جو ہے دنیا کو جو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں,
تو اس کے لیے اسلام اپنا ایک اپلائی کرتا ہے کہ میں جو ہے پہلے فرد کو ٹھیک کروں گا. جیسے ایک عمارت میں جو ہے جیسے ایک اینٹ کی حیثیت ہوتی ہے، ویسے ہی معاشرے میں ہر فرد کی اہمیت ہے. تب اگر اینٹ ہی کمزور ہے تو پھر عمارت تو مضبوط ہو ہی نہیں سکتی. لہٰذا سب سے زیادہ ٹائم جیسے جو ہے بلڈر جو ہے اینٹ بنانے میں لگاتا ہے، ویسے ہی جو اسلام جو ہے ایک ایک انڈیویجول کے کیریکٹر بنانے میں جو ہے کھپاتا ہے. جیسے کہ میں 6 چیز گنایا کہ اس کے ایمانیات بھی مضبوط ہو جانی چاہیے، اس کے عبادات بھی کا بھی پنکچل ہو جانا چاہیے، اور اس کے جو ہے حرام و حلال کی بھی تمیز ہو جانی چاہیے، حقوق و فرائض بھی ہو جانے چاہیے، پھر جو آداب حسن جو اوصاف حسنہ ہے وہ بھی آ جانے چاہیے، اور اخلاق رذیلہ ہے وہ ختم ہو جانا چاہیے، اور پھر آداب تمدن آ جانے چاہیے. تو یہ ایک اینٹ تیار، پھر ایسے کئی لوگ تیار ہوں گے تو پھر ایک اینٹ کو جوڑا جائے گا. تو اسلام کا یہ ہے کہ پہلے نمبر پہ تو انڈیویجول کے جو ہے کیریکٹر، اخلاق، کردار یہ سب بہترین ہو، اور دلاویز شخصیت. لیکن پھر اس کے بعد اسلام جو ہے اپلائی کرتا ہے کہ اگر خاندان مضبوط ہو جائے تو پھر یقینی بات ہے کہ خاندان کے مجموعے کا نام ہی جو ہے گاؤں ہوتا ہے، اور گاؤں کو ملا کر کے ہی جو ہے ڈسٹرکٹ بنائے جاتے ہیں، اور ڈسٹرکٹ کے مجموعے کو ہی جو ہے اسٹیٹس بولتے ہیں، اور اسٹیٹس کے مجموعے کو ہی جو ہے ملک بولتے ہیں، اور ملک کے مجموعے کو ہی جو ہے دنیا بولتے ہیں. لہذا اصلاح کرنی ہے تو یہاں سے کرنی پڑے گی، فرد کی اصلاح، گھر کی اصلاح، خاندان کی اصلاح، گاؤں کی اصلاح، ڈسٹرکٹ کی اصلاح، اسٹیٹس کی اصلاح، ملک کی اصلاح، دنیا کی اصلاح. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی چلے تھے، ابو بکر سے لے کر کے مدینہ سے، پھر ایسے ایسے بڑھتے چلے. تو اب یقینی بات ہے کہ گھر کے اصلاح میں سب سے زیادہ پہلی اینٹ کہاں رکھی جاتی ہے؟ ایک نیا گھر بستا ہے تو کیا آتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تین ڈائمینشن کو اگر تم ٹھیک کر دو، حقوق و فرائض کو صحیح سے مینیج کر دیا جائے، تو انشاءاللہ گھر اسٹرانگ ہو جائے. نمبر ایک، دونوں طرف جو ہے پرسن جو ہے وہ مضبوط ہونے چاہیے. یعنی ایک لڑکی ہے وہ بھی اپنی جان و مال کو اللہ کے بدلے بیچ چکی ہے جنت کے بدلے، اور اس کے اب زندگی کا ٹارگٹ صرف یہ ہے کہ اپنے رب کو میں پہچان گئی ہوں تو اس کو خوش کر کے آخرت میں نجات حاصل کرنا، جنت میں جانا، ایک ہی لائف کا ٹارگٹ. ایک لڑکا ہے اس نے بھی اپنے جان و مال کو جنت کے بدلے بیچ دیا ہے، اب اسی کو بھی زندگی کا ٹارگٹ یہ ہے کہ یہ دنیا فانی ہے، اصل آخرت ہے، اور اپنے رب کو خوش کرنا ہے اور اس کے ذریعے سے جنت پانا. تو اب اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ دونوں مل جائیں، کیونکہ مرد بھی انکمپلیٹ ہے اور عورت بھی انکمپلیٹ، خاص طور سے جب بڑھاپے کی یاد آتی ہے تو پھر اولاد کے سہارے کی یاد ستاتی ہے. تو یقینی بات ہے مرد اکیلے اولاد نہیں پیدا کر سکتا، عورت اکیلے اولاد نہیں ہو سکتا. پھر اس کے اندر جو ہے نفسانی جو ہے خواہشات کی جو کمزوری ہے تو وہ مرد اپنے سے پورا نہیں کر سکتا، عورت اپنے سے پورا نہیں کر سکتے، تو سکون بھی چاہیے. تو اس دو مقصد کے لیے یقینی باتیں کہا جاتا ہے گھر بسا دو. تو ایک مرد اور ایک عورت معاشرے سے نکلتے ہیں اور شادی کے بندھن میں بن جاتے ہیں، تو اب یہاں سے ایک نیا گھر بس گیا. تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ان دونوں میں باؤنڈ آف لو جو ہے بہت مضبوط ہونی چاہیے، کیونکہ عورت اور مرد میں فطری کشش جو ہے اپوزٹ سیکس کے لیے حد درجہ بھر دیا گیا. تو اب یقینی بات ہے کہ یہ محبت کے بیس پہ آدمی جو ہے شادی کرنے پہ مجبور ہوتا ہے، نکاح کرنے پہ مجبور ہوتا ہے، کیونکہ اپوزٹ سیکس سے اس سے محبت بہت ہوتی ہے. تو اچھی بات ہے، محبت ہے تو گھر بسا لو. اور یہ ایک مرتبہ گھر بس گیا نا تو یہ محبت برقرار رہنی چاہیے، یہ محبت ہی ایک دوسرے کو جو ہے قربانی دینے پہ ابھارے گی، یہ محبت ہی تمہارے زندگی میں جو ہے کلر لے کر جائے گی. اور اسی دونوں کی محبت اگر برقرار رہی تو پھر اولاد پہ نچھاور ہوگی، پھر اولاد کا بھی جو کیئر ہوگا، کیونکہ بچے کو ماں کی بھی ضرورت ہے اور باپ کی بھی ضرورت ہے، تو بچہ دونوں طرف سے پرورش پائے گا. تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ شوہر بیوی کا جو یہ باؤنڈ آف لو ہے، جو پہلے اینٹ دو رکھی گئی پیلر، یہ تو بالکل جو کریک نہیں ہونا چاہیے اور یہ ویک نہیں ہونا چاہیے، یہ ویک ہوگی پورا ویک جو ہے. تو جیسے محبت سے مجبور ہو کر کے دونوں نے شادی کی ہے تو اس کو اور پالو، اس کو اور بڑھاؤ. اس کی خوبصورتی کم ہونے کے ساتھ ساتھ، حسن ڈھلنے کے ساتھ ساتھ یہ کم نہیں ہونا چاہیے، یہ برقرار رہنا چاہیے. نمبر ایک. نمبر دو، اب جب جو ہے ایک لڑکا ایک لڑکی نکاح کے بندھن میں بند کر کے یہ خاندان کی بنیاد رکھے ہیں تو لازماً اللہ تبارک و تعالیٰ 100 میں سے 99-98 کو اولاد سے بھی نوازے. اب یقینی بات ہے کہ ایوریج کم سے کم 5-6 اولاد تو ہوگی،
تو اب یہ ہے دوسرا ڈائمنشن شروع ہو جائے گا. ماں باپ ایک طرف ہو جائیں گے, ایک یونٹ ہو جائیں گے, اب پانچ چھ اولاد جو ایک یونٹ ہو جائیں گے. تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے ہیں کہ شوہر بیوی کے حقوق و فرائض تو ہیں ہی اپنی جگہ پہ, اب اولاد اور والدین کے حقوق و فرائض میں بہت اسٹرانگ ریلیشن ہونا چاہیے. ماں باپ اولاد کے حقوق ادا کریں اور اولاد جو ہے ماں باپ کے حقوق ادا کریں, اس میں غفلت نہیں ہونی چاہیے. اور نمبر تین, پھر جب یہ بچے جب بڑے ہوں گے, بہن بھائی تین بھائی یا تین بہن ہیں, تو پھر معاشرے میں اپنی قسمت آزمائیں گے. ماں باپ چھو کی شادی کر دیں گے, تین بیٹی کو جو ہے سسرال بھیج دیں گے, تین بیٹوں کو جاب پہ لگا دیں گے, نوکری کرا دیں گے, کاروبار دے دیں گے, لیکن قسمت تو نہیں دے پائیں گے, سب کے اپنی اپنی قسمت رہے گی. تو اگر کوئی بھائی آگے نکل گیا ہے, کوئی بھائی پیچھے رہ گیا ہے, تو یہ بھائی جو آگے نکل گیا وہ پیچھے والا کیا خیال رکھ لے. تو یہ تین ڈائمینشن کو اگر مضبوط کر دیا جائے تو انشاءاللہ خاندان مضبوط ہو جائے. خاندان کے مجموعے کا نام ہی گاؤں ہے. یعنی اگر کسی گاؤں میں 1000 آدمی ہے, ایک فیملی میں 10 لوگ رہتے ہیں, تو سمجھ جائے کہ 100 گاؤں خاندان کا مجموعہ ہے. یہ گاؤں تو 100 خاندان کو ٹھیک کر لیے پورا گاؤں ٹھیک ہو گیا. تو اس لحاظ سے آج میں پہلی چاہتا ہوں کہ ٹھیک ہو جائے کہ شوہر اور بیوی کے حقوق, ان کا اگر جو ہے صحیح طور سے جو ہے سب کو تعین ہو جائے, تو آج تو میں کوشش کروں گا کہ بیس لائن جو ہے کم سے کم جو ہے شوہر کے کیا حقوق ہیں اور بیوی کے کیا حقوق ہیں. تو اس کے بارے میں آپ جان لیجئے کہ آج کل جو ہے عورت اور مرد کا بھی جو ہے بہت لپڑا چل رہا ہے کہ مرد کو طلاق دینے کا حق ہے تو عورت کو بھی حق ہے. تو پہلے معاملے میں کلیئر ہو جائے کہ اسلام کی نگاہ میں عورت اور مرد ایبسولوٹلی برابر ہے, 1% بھی اوپر نیچے نہیں, 100% مرد بھی کم نہیں ہے اور عورت بھی کم نہیں, کیونکہ دونوں کا سورس آف کمنگ جو ہے کامن ہے, دونوں کا خالق ایک اللہ ہے. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا, دونوں کا خالق ایک, اور پھر دونوں کے جو سورس آف کمنگ ہے وہ بھی ایک ہی, ایک ہی باپ کے نطفے سے بیٹا بھی پیدا ہوتا ہے, بیٹی بھی پیدا ہوتی ہے, اور ایک ہی ماں کے رحم میں بچہ بھی پرورش پاتا ہے اور بچی بھی پرورش پاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا پھر ڈفرینس کیسے ہو سکتا ہے؟ 9 ایک ہے, جنس الگ الگ, جینڈر الگ ہے, بس یہ مرد ہے یہ عورت ہے, بقیہ جو ہے دونوں ایک ہی ہے. تو اس لحاظ سے ایبسلوٹلی برابر ہے, ایبسلوٹلی. مرد عورت کے بارے میں یہ ڈسکشن ہی فالتو ہے کہ کس کا جو ہے کون, کس کا حق زیادہ ہے کس کا حق کم ہے, ایبسلوٹلی برابر ہے. لیکن اگر کوئی لڑکا کوئی لڑکی شادی کے بندھن میں بندھنے کے لیے تیار ہے اور ایک نیا خاندان کا ادارہ وجود میں لانے کے لیے تیار ہے, تو اب یقینی بات ہے کہ ڈیسیزن لینا پڑے گا کہ یہ خاندان ہے تو اب اس میں ہیڈ آف دا فیملی کون ہوگا, کیونکہ کوئی بھی ادارے کا دو جو ہے ہیڈ نہیں ہو سکتا. کوئی ٹرسٹ بنانے جا رہا ہے تو ہیڈ آف دا ٹرسٹ کون ہوگا, کوئی اسکول بنانے جا رہا ہے تو پرنسپل کون ہوگا, کوئی کمپنی کھولنے جا رہا ہے تو مینیجر کون ہوگا, کوئی بس چلانے جا رہا ہے تو جو ڈرائیور کون ہوگا, یقینی بات ہے ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو میں تمہارا خالق ہوں, مرد کہے گا کہ میں جو ہے رہوں گا, عورت کہے گی میں رہوں گی, لہٰذا میں دونوں کے نفسیات جانتا ہوں, میں ڈیسیزن دے رہا ہوں کہ ہیڈ آف دا فیملی جو ہے وہ مرد رہے. اس کے ریزن ہیں, بس یہ ہے کہ یہ صرف شادی کے معاملے میں, یہ جو کہا جاتا ہے الرجال قوامون علی النساء کہ مرد عورت پر حاکم ہے, تو یہ ترجمہ زیادہ صحیح نہیں ہے. اصل ترجمہ ہے شوہر بیوی پر حاکم, ورنہ میری ماں میرے پہ حاکم ہے, میں ماں پہ حاکم نہیں ہوں, میری نانی میرے پہ حاکم ہے, میری خالہ میرے پہ حاکم ہے, میری چچی میرے پہ حاکم ہے, میں اپنی ماں کو میں خود بات مانتا ہوں. لیکن اگر جو ہے میں اگر اپنی ماں کی بات مانتا ہوں تو کیا میرا انسلٹ ہے کیا اسے؟ اولاد اگر ماں باپ دونوں کی بات مانتی ہے تو کیا انسلٹ ہو جاتا ہے؟ تو اس لحاظ سے اگر بیوی بھی شوہر کی بات مانے تو اس میں انسلٹ کی کوئی بات نہیں ہے. اگر ٹیچر پرنسپل کی بات مانتا تو اس میں کوئی انسلٹ کی بات ہے کیا؟ پرنسپل اگر جو مینجمنٹ کی بات مانتے تو کوئی اس میں انسلٹ ہے کیا؟ کمپاؤنڈر اگر ڈاکٹر کی بات مانتا ہے اس میں انسلٹ ہے کیا؟
وکیل اگر جج کی بات مانتا ہے اس میں انسلٹ ہے کیا؟ کوئی انسلٹ کی بات نہیں, یہ حقوق و فرائض ہیں. حقوق و فرائض کا تعین کیسے ہوتا ہے؟ جس کی رسپانسبلٹی زیادہ رہے گی اس کو پریویلیج زیادہ ملے گا, جس کے حقوق زیادہ رہیں گے اس کے فرائض زیادہ ہوں گے, جس کے فرائض زیادہ ہوں گے اس کو حقوق زیادہ ملے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب دو لڑکا, ایک لڑکا ایک لڑکی جو ہے شادی کے بندھن میں بند کر کے یہ خاندان کے ادارہ وجود میں لانے جا رہے ہیں, تب یقینی بات ہے کہ حقوق و فرائض ہوں گے. ایک لڑکا جو ہے لڑکی کے بغیر زندگی نہیں گزار سکتا, ایک لڑکی لڑکا کے بغیر نہیں گزار سکتی. تو برابری تو بالکل ایسے ہونے چاہیے کہ بھائی اب ہم نیا گھر بسانے جا رہے ہیں تو دونوں آدمی ایک نیا گھر خریدتے ہیں, 10 لاکھ کا مکان آنے والا تھا, 5 لاکھ تم لگا, 5 لاکھ ہم لگاتے ہیں, برابری تو یہ ہونی چاہیے. لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا تھا نہیں کہ مرد کو جو ہے گھر کا انتظام کرنا پڑے گا پہلے. نمبر دو, میں شوہر ہوں تم بیوی ہو, تم اپنے مالک ہو میں اپنے مالک ہوں, میں اپنا کھاؤں گا تم اپنا کھاؤ, جب رات میں ضرورت ہوگی دونوں مل جائیں گے پھر الگ ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ کہتا نہیں, روٹی کپڑا مکان اور دیگر چھوٹے چھوٹے ضروریات سارے مرد کو ادا کرنا ہوگا, اپنے بھی بیویوں کے بچوں کے. کیوں؟ کیونکہ تم کو میں نے فضیلت دیا. فضیلت کیا ہے؟ طاقت کا, ہارڈ ورکنگ کا. تو اب اللہ تعالیٰ نے کہا یہ جو رسپانسبلٹی میں ڈالا ہوں روٹی کپڑا مکان, تو اس کے وجہ سے اب اس کو ایک رائٹ میں دے رہا ہوں کہ یہ ہیڈ آف دا فیملی رہے گا, اب پوری فیملی ممبر اس کی بات مانے. اس میں کون سے جو انسلٹ کی بات ہو جاتی ہے؟ کون سا ادارہ ہے جس میں جو ہے لوگ ماتحت نہیں ہوتے, ہیڈ آف دا فیملی نہیں ہوتا, اور کہاں انسلٹ ہوتی ہے؟ اگر ٹیچر جو ہے, اگر کوئی لیڈیز ٹیچر ہے اسکول میں اور اس کا جو پرنسپل جو ہے مرد ہے تو سارے لیڈیز ٹیچر مانتی کہ نہیں بات, تو اس میں انسلٹ ہو جاتا ہے کیا؟ تو اسی طرح سے جو ہے شادی شدہ والا جو معاملہ بھی جو ہے نا, یہ ایک طرح سے سمجھیے کہ ایک جو ہے انسٹیٹیوشن ہے, ایک جو ہے ادارہ ہے, اس میں کس کی چلے گی فائنل اتھارٹی, کس کی مانی جائے گی؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ مرد کی مانی جائے گی. اور کیوں مانی جائے گی؟ اس کے دو ریزن اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے دیے. یہ سورہ آپ سورہ نساء آیت نمبر 34 پڑھیے, الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض. شوہر حاکم ہے, قوام ہے, نگراں ہے بیویوں پر, بما فضل اللہ بعضهم علی بعض, بسبب اس کے کہ اللہ نے بعض کو بعض کو فضیلت دی. اب مرد کو طاقتور بنایا ہے تو اب عورت جو ہے اعتراض کرتی رہے تو خدا سے لڑائی کر کے کہاں تک جائے گی؟ مرد سے جیت سکتے ہیں, خدا سے جیت سکتے ہیں؟ ہم کو کیوں نازک بنائے؟ تم خدا سے لڑو. تو بندی تو وہی ہے جو جیسا اللہ نے بنا دیا بس اسی سے خوش کرنا اللہ تعالیٰ. اور وبما انفقوا من اموالہم, اور دوسری فضیلت یہ ہے کہ وہ خرچ کرتا ہے اپنے مال میں سے, تو اس کے وجہ سے میں نے مرد کو جو ہے قوام بنایا ہے عورتوں پر. اب وہ مومنہ ہے تو اس کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. جیسے ہم لوگ 10 ٹیچر رہتے ہیں, تو اب اگر کوئی جو پرنسپل ہے وہ ریٹائر ہو گیا, تب مینجمنٹ کی طرف سے آ گیا کہ بھائی ان کو جو ہے پرنسپل پھر میں بناتا ہوں, تو جس کو بنا دی اس کی ہم بات مانیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہ اگر سب لوگ غلام ہیں تو پھر بات مانو, ڈیسیزن ماننے میں کیا حرج. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اچھی عورتوں کے صفات بتائے کہ فصالحات قانتات حافظات للغیب ما حفظ اللہ. تو نیک بیویاں وہ ہیں جو فرما بردار ہوتی ہیں اور شوہر کے غائبانے میں حفاظت کرنے والی ہوتی ہیں, مال کی بھی عزت و آبرو کی بھی. دو صفت اللہ تعالیٰ نے, کوئی بیوی جو ہے نیک بن ہی نہیں سکتی ہے جب تک کہ اس کے اندر دو کوالٹی نہ ہیں, نمبر ایک فرما بردار, نمبر دو عفت و عصمت اور مال و جائیداد کے تحفظ. مرد جو ہے اس کے لیے یہ ہے کہ اگر بیوی پہ نام نفقہ صحیح سے خرچ نہیں کرتا ہے تو وہ نیک نہیں بن سکتا ہے, لیکن عورت ہے اس کو فرما برداری کرنی پڑے گی. تو اس لحاظ سے اگر میں جو ہے اس کو ڈیوائڈ کروں تو سمجھ جائیے کہ 6 حقوق شوہر کے بنتے ہیں اور 6 حقوق جو ہے اور بیویوں کے بنتے ہیں. اس کو میں گنا دیتا ہوں تاکہ آپ یاد بھی رکھ سکتے ہیں. پہلے نمبر پہ ہے شوہر کا پہلا حق ہے اطاعت, دوسرا حق ہے شکر گزاری,
تیسرا حق ہے حفاظت، چوتھا حق ہے زیبائش و آرائش، پانچواں حق ہے طلاق، چھٹا حق ہے وراثت۔ یہ چھ حقوق شوہر کے ہیں۔ بیوی کے حقوق جو چھ کیا ہیں؟ نمبر ایک مہر، پھر نمبر دو کفالت، پھر نمبر تین انصاف، نمبر چار خلا، نمبر پانچ وراثت، اور نمبر چھ حسن سلوک۔ تو چھ حقوق مرد شوہر کے ہیں اور چھ حقوق بیوی کے ہیں۔ یہ بارہ کا میں جو ہے حدیث سے ثابت کر دیتا ہوں، تو انشاءاللہ ہمارا پورا ٹاپک کور ہو جائے۔ اطاعت میں میں بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا فالصالحات قانتات حافظات للغیب، نیک بیویاں اسی کو کہا جائے گی جو اطاعت گزار ہو۔ فائنل ڈیسیزن، ہاں ناز نخرے کر کر کے کنوینس کر کے شوہر سے ہر بات منوا لے بہت اچھی بات ہے۔ اس کے بارے میں میں پہلے ہی جو آپ کو ایک ٹپس دے دیتا ہوں کہ اگر اپنے شوہر بیوی کا آپ معاملہ درست کرنا چاہتے ہیں کوئی بھی، تو اسلام کا زور عام طور سے دنیا میں جو ہے رجحان جو ہے ہمارے رائٹس، آور رائٹس، رائٹ آف ایجوکیشن، رائٹ آف ایسوسیشن، رائٹ آف، یہ ہر جگہ رائٹ کے پروٹیسٹ چل رہے ہوں گے۔ اسلام پورا زور پبلک کو دیتا ہے رسپانسبلٹی پہ، رائٹ کے بارے میں زیادہ مت ڈیمانڈ کرو، رسپانسبلٹی جاننے کی کوشش کرو۔ کیوں؟ یہ اس کی مجبوری ہے، اس کی مجبوری ہے، ان کا پورا بیس دنیا ہی دنیا ہے، لہذا ہمارے حقوق جو ہے چلے جائیں گے تو محروم۔ لیکن اسلام کا جو اصل پورا بیس آخرت کا ہے، وہ کہتا ہے کہ تمہارے اگر رائٹس کوئی نہیں بھی دیتے ہیں نا، تو کوئی ایسا نہیں کہ تمہارے چلے جائیں گے، یہاں نہیں ملے گا وہاں مل جائے گا۔ لیکن اگر تم رسپانسبلٹی صحیح سے نہیں ادا کر پائے تو پھر وہاں اکاؤنٹیبل ہو جاؤ۔ تو اس لحاظ سے اگر جو ہے کوئی شوہر ہے اور اس کی بیوی جو ہے اس کے حقوق نہیں ادا کرتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے تم اپنے اوپر توجہ دو پورا، کہ ہم تو مسنگ نہیں کر رہے، میں اپنے بھائی کو بہت لائک کرتا ہوں، میرا بھائی مجھے نہیں لائک کرتا ہے، فرق نہیں پڑتا۔ میں اگر ون سائڈڈ لائک کرتا چلا جا رہا ہوں، اپنے جو ہے فرائض ادا کرتا جا رہا ہوں، اور اس کے بدلے میں وہ ہمارے حقوق نہیں ادا کر رہا ہے، تو ہمارے حقوق ختم نہیں ہونے والے، کیونکہ ہمارا جو ہے بلیو ہے کہ یہاں کے پورے معاملات آخرت میں کھلنے والے ہیں، اور وہ سارے حقوق ہم کو مل کے رہیں گے اور کئی گنا ملیں گے، لہٰذا ہمیں ٹینشن ہی نہیں۔ کوئی ہم کو جو ہے میرے یہاں کوئی آیا تو میں بہت بہترین سے جو خاطرداری کیا، میں اس کے یہاں گیا تو ہم کو توجہ نہیں دی، دوبارہ آئے گا پھر ہم خاطرداری کریں گے، دوبارہ آئے گا پھر کریں گے۔ کیوں؟ یہ ہماری رسپانسبلٹی، یہ ہمارا اخلاق، تم نہیں کرتے ہو آخرت میں ہم کو مل جائے گا۔ تو اس لحاظ سے اسلام کا پورا فوکس اس پہ رہتا ہے، رسپانسبلٹی دیکھو، تمہارے حقوق فرائض کیا ہیں، تمہارے فرائض کیا ہیں، اپنے فرائض کو نکال رہے ہو۔ اگر حقوق تھوڑا سا مس بھی ہو گئے نا، مس نہیں ہوں گے، وہ آخرت میں مل کے رہیں گے، نیکی کا دریا میرا۔ لیکن اگر کوئی جو فرائض مس ہو گئے تو پھر تم اکاؤنٹیبل ہو جاؤ گے، لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ تو اس لحاظ سے اس پہ جو آپ فوکس آپ ڈال کے رکھیں۔ تو اسلام کہتا ہے کہ بیوی اگر یہ ہے کہ وہ اطاعت کرے گی، اور اس میں کوئی انسلٹ کی بات نہیں ہے، ہم لوگ جو ہے 30-35 سال کے ہو گئے ہیں پھر بھی ماں باپ کی بات مانتے ہیں، تو اس میں کوئی انسلٹ کی بات نہیں، بلکہ جو زیادہ مانتا ہے وہ زیادہ ہی اچھا لڑکا کہلاتا ہے، وہ اچھی بیوی۔ تو اگر ایک لڑکی ہے اب وہ 30 سال کی ہے، شادی شدہ ہے، وہ ماں باپ کی بات مانتی ہے تو انسلٹ نہیں ہے، تو شوہر کی بات مان لیتی ہے انسلٹ کیوں؟ اپنے باس کی بات مانتی ہے، اپنے پرنسپل کی بات مانتی ہے، کہیں کمپاؤنڈر ہے تو ڈاکٹر کی بات مانتی ہے، وکیل ہے تو جج کی بات مانتی ہے، اس پہ انسلٹ نہیں ہے، تو صرف شوہر کی بات ماننے میں انسلٹ ہے؟ آپ پوچھیں کسی بھی لڑکی سے جو جاب کرتی ہے، اگر ٹیچر ہے، کہ باس کے تم جو ہے زبان کیوں نہیں لڑاتی، تم کو بے عزت کر دیتا، نہیں نہیں باس ہے نا، بول اس کا کام ہی ہے بولنا، ادھر سے سنو ادھر سے نکال کے ایڈجسٹ کر کے لینا پڑتا ہے، ایڈجسٹ کر کے کیوں لینا پڑتا، وہ رشتہ دار ہے کیا تمہارا؟ نہیں نہیں سیلری دیتا نا، پیسے ہی کا مسئلہ نا، تو پیسے ہی کا مسئلہ تو شوہر کا بھی پیسے سے بڑھ کر کے ہے۔ اگر باس کو جا کے بولو کہ میں راستے سے آتی ہوں اور فلاں لڑکا چھیڑتا، تو کہے گا تمہارا میٹر ہے، یہ میرا میٹر نہیں، اسکول کے کمپاؤنڈ میں کوئی چھیڑتا تو بتا، لیکن راستے میں چھوڑتا تو نہیں، ایکسکیوز می۔ لیکن یہ بات آپ شوہر کو بول کے دیکھیے تو جان پہ کھیل جائے گا کہ نہیں کھیل جائے گا؟ تو شوہر تو تمہارے جو ہے سارے چیز کا جو ہے پرووائڈر بھی ہے اور محافظ بھی ہے، تو وہ دو بات کہہ دیتا ہے تو تم جل جاتی ہوں، اب باس کہہ دیتا تو نرم پڑ جاتی ہے، دونوں جگہ پیسہ ہی کا میٹر ہے۔ تو اس لحاظ سے جو ہے عورتوں کو برگلا دیا گیا ہے، بس سمجھیے کہ کتنا بے وقوف بنایا گیا ہے۔
کہ کچن میں اگر جو ہے گوشت آپ لا کے دیجئے، چاول لا کے دیجئے، اس کو خالی ابال کر کے بریانی بنا دیں اور وہ شوہر کو پیار سے سرو کر دے، تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ انسلٹ ہے، عورت کی توہین ہے۔ ہاں بس یہ ہے کہ تم گھر سے نکلو، شوہر کو مت کھلاؤ، سسر کو مت کھلاؤ، یہ عورت کی توہین ہے۔ ہاں فائیو اسٹار ہوٹل میں جا کر کے جو ہے آدھے ننگے پاؤں کپڑا پہن کر کے بڑے بڑے سیٹھوں کو جو ہے ٹیبل پہ سرو کرو، تو یہ بہت زیادہ ڈگنیٹی کا معاملہ ہے۔ شوہر کو کھلانا انسلٹ ہے، اس کو خدمت کرنا انسلٹ ہے، اس کو دل خوش کو جیتنا انسلٹ ہے، اب وہاں پہ جو ہے ریسپشن پہ جا کے مسکرانا مردوں کے لیے وہ جو انسلٹ نہیں، تو یہ بیوقوفی بنانے والی بات ہے۔ سبز باغ دکھا کر کے جو اس کو یہ کیا جاتا ہے، تو اس لحاظ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا یہ کوئی انسلٹ کی بات نہیں ہے۔ ہر انسٹیٹیوشن میں ایک دوسرے کی بات مانتے ہیں، یہاں تک مرد بھی بات مانتے ہیں۔ مرد اگر دینی مشن میں آگے بڑھتے ہیں تو کسی کو امیر بناتے ہیں، سب لوگ مامور رہتے ہیں، تو سارے لوگ امیر کی بات مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ حضرت عمر جیسا آدمی جو ابو بکر کی بات مانتے تھے کہ نہیں مانتے تھے؟ حضرت علی جیسا آدمی حضرت عمر کی بات مانتے تھے کہ نہیں؟ تو کیا انسلٹ ہو جاتا تھا؟ نہیں بھائی، کوئی بھی ادارہ بنائیں گے تو ایک آدمی ہیڈ رہے گا، اس کی بات مانیں گے لوگ، لیکن اس کی رسپانسبلٹی بھی زیادہ رہے گی۔ تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس میں کوئی انسلٹ کی بات نہیں۔ لیکن آپ دیکھیے کہ شوہر کا رتبہ کتنا زیادہ ہے، اتنا زیادہ ہے کہ آپ ماں باپ کے بارے میں پڑھے ہوں گے کہ ماں باپ کو اف تک نہیں کہہ سکتے۔ دلاور شیخ کے یہاں پہ جو ہے ماں باپ کے حقوق پہ جو ہے آپ سنے ہوں گے لیکچر، تو اس میں اف تک نہیں کہہ سکتے، اف سے بھی اگر چھوٹا ورڈ ہوتا تو اس کو بھی استعمال کیا جاتا، ہوں بھی نہیں کر سکتے۔ لیکن آپ جانتے ہیں کہ شوہر بیوی کا جب چیپٹر کھلتا ہے تو اگر ایک لڑکی ہے 20 سال کی ہے، شادی شدہ نہیں ہے، تو ماں باپ کو اف تک نہیں کہہ سکتی، بات کا انکار کرنا تو دور کی بات ہے۔ لیکن اگر وہ شادی شدہ ہو گئی تو پھر اگر جو ہے شوہر کی بات اور ماں باپ کی بات میں ٹکراؤ ہو جائے گی تو ماں باپ کی بات کو انکار کرے گی، شوہر کی بات کو مانے گی۔ آپ سمجھ جائیے، یعنی اگر کوئی لڑکی جو ہے یو پی کی ہے، دونوں شوہر بیوی دونوں یو پی کے ہیں، اور اس کے ماں باپ ممبرہ میں رہتے ہیں، اور شوہر جب بھیونڈی میں رہتا ہے، اب کلیان میں اترے تو ماں باپ کہہ رہا کہ بیٹی ادھر آ جاؤ، اور ساس سسر اور شوہر کہہ رہا نہیں چلیں گے پہلے گھر، تو کسی بات مانی جائے گی؟ تو ماں باپ کی بات نہیں مانی جائے، شوہر کی بات مانی جائے۔ آپ سمجھ جائیے کہ جس ماں باپ کو اف تک نہیں کہا جا سکتا ہے، اس کے لیول میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا نہیں، اب تم اگریمنٹ میں آ گئی ہو کہ ایک نیا گھر بسائیں گے، نیا گھر کا ہیڈ آف دا فیملی کون ہوگا؟ شوہر ہوگا، اس کی ہر بات مانی جائے گی۔ اس لحاظ سے اب اطاعت میں سپریم ہو جائے گا شوہر۔ اب کوئی بھی عورت اگر اپنے شوہر کی بات نہیں مانتی ہے تو پھر وہ اللہ تعالیٰ سے بغاوت کرتی ہے، اپنے ایمان کے دھجی اڑاتی ہے۔ ہاں یہ ایک نان نخرے والا جو الگ میٹر ہے، چلیں گے نہیں چلیں گے نہیں، لیکن اگر اسے محسوس ہو جائے کہ شوہر اڑ گیا ہے تو اب اس کو نہیں دبایا جا سکتا، وہ اپنا جو ہے شادی کے بعد ہی فیصلہ کر لے کہ تین مرتبہ میں بولوں گا، تین مرتبہ کے بعد سمجھا کہ آخری ہے، تو اس کے حساب سے سمجھ جا کہ یہ جو ہے اب تھان لیا ہے تو اب جو ہے وہاں سے بات واپس لے لیں، یہی تو اس کا اصل کمال ہے۔ تو اس لحاظ سے لیکن شوہر بھی کتنا بھی ہائیلی ہو گیا ہو، لیکن اگر پھر وہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے حکم پہ ڈاکہ ڈال دے تو پھر اس کی بات نہیں مانی جائے۔ اس کے معاملے میں بھی آپ دیکھیے اللہ تبارک، ایک مثال دوں گا آپ کو، دونوں کانسیپٹ کلیئر ہو جائے، شوہر کے بھی لمیٹیشن آپ کو سمجھ میں آئے گا اور پھر اس کا جو ہے حقوق بھی سمجھ میں آئیں گے۔ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے حقوق میں بھی اگر وہ فرائض سے نیچے ہے تب بھی شوہر کی بات ماننا، ماں باپ تو جانے دو، میرے حقوق اگر ادا کر رہی ہے، یعنی عبادت کرنا میرا حق ہے کہ بندے میری عبادت کریں، لیکن فرائض سے نیچے اگر عبادت کر رہی ہے، شوہر روک رہا ہے تو اس کی بات ماننی ہے، میرے چھوڑ دینا۔ یعنی اگر رمضان کے علاوہ اگر بیوی روزہ رکھنا چاہتی ہے اور شوہر منع کرے نہیں رکھنا تو کس کی بات مانے؟ روزہ اس کو توڑنا پڑے گا، نہیں تو گنہگار ہو جائے گا۔ اتنا زیادہ حق دیا گیا، آپ سمجھ لیجیے، تصور کیجیے، عبادت جو ایکسکلوسیو اللہ کا، روزہ رکھ چکی ہے، نہیں توڑو 10 بجے، توڑنا پڑے گا۔ لیکن وہی شوہر اگر جو رمضان کا روزہ روکنے لگے تب تو ڈاکہ ڈال رہا ہے کہ وہ تو فرائض ہے، تو پھر یہاں بیوی بات نہیں مانے، کیوں؟ اب تم لمیٹیشن کراس کر رہے ہو۔
تو نفلی روزے میں وہ اپنے شوہر کی بات مانے گی, لیکن فرائض کے روزے میں وہ اللہ کی بات مانے گی. کیونکہ ایک اصول ہے جو گولڈن ورڈ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. خالق کی نافرمانی اگر ہو رہی ہو تو کسی بھی مخلوق کی بات نہیں مانی جائے, یہاں تک امیر جماعت کی بات نہیں مانی جائے, کسی کی بھی نہیں مانی جائے. اس لحاظ سے اطاعت جو ہے, اور اس معاملے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنا انفساد میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ انفسائز ہو نہیں سکتا, پوسیبل نہیں, خطرہ لے کر کے یہ انفسائز کیا. آپ جانتے ہیں کہ ہمارے دین میں سجدہ جو ہے وہ ایکسکلوسیو جو اللہ تعالیٰ کے لیے خاص کیا گیا, رکوع سے نیچے کوئی جھک ہی نہیں سکتا, زیادہ زیادہ کسی کے لیے ایسا جھک سکتا ہے, رکوع تک جگہ ہے پھر تو وہ اللہ تعالیٰ کے اسپیشل شروع ہو جاتا ہے, بندہ جھکے گا تو خدا کے سامنے, ورنہ کسی کے رسپیکٹ میں تھوڑا سا جھکے رکوع جو ہے اس کا ایک حد بنا دے گا, رکوع سے اوپر اوپر رہنا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ میرے لیے بھی نہیں, توحید کمپلیٹ یہاں پہ ہوئی ہے. دوسری شریعت میں, پہلی شریعت میں کم سے کم تعظیم کے لیول پہ جو ہے سجدہ کر دیتے تھے, جیسے ابلیس فرشتوں نے جو آدم علیہ السلام کو سجدہ کیے تھے, اور یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا تھا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے یہاں آ کر کے توحید جو بالکل کمپلیٹ ہو گیا, اس معنی میں کہ اس کا لوپ ہول کو بھی بند کر کے رکھ دیا گیا, جہاں سے جو ہے چور کو جو ہے سینگ مارنے کا اندیشہ تھا اس کو بھی ختم کر دیا, کہ سجدہ اب ایکسکلوسیو جو ہے اللہ ہی کے لیے رہے, تعظیمی بھی اور تعبدی بھی. اور اگر بفرض محال اس دروازے کو اوپن کیا جاتا تو سب سے پہلے میں حکم دیتا کہ بیوی شوہر کو سجدہ کرے, تعظیم سی اطاعت نہیں تعظیم. آپ سمجھیے نا کہ ایک لڑکی ہے وہ جوان ہو چکی ہے, اس کو جو ہے خوراک کی بھی ضرورت ہے, گھر کی بھی ضرورت ہے, عزت کے تحفظ کی بھی ضرورت ہے, لباس کی بھی ضرورت ہے, پروٹیکشن کی بھی ضرورت ہے, تھوڑی سی خوبصورت رہتی ہے چاروں طرف سے لڑکے جو ہے گھومنے لگتے ہیں, کہیں بھی جاتے ہیں سارے لوگ جو ہے اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, اس کو تحفظ کون دیتا ہے؟ ایک شوہر ہی تو دیتا ہے. تب اس کی عزت نہیں کرے گی تو کس کی عزت کرے گی؟ اس کو رسپیکٹ نہیں دے گی تو کس کرے گی؟ مرد جو ہے, شوہر جو ہے اپنی بیوی کو ایک پہچان دیتا ہے معاشرے میں. ایک عورت سے کوئی پوچھ دے کہ کون ہو تم, خالی اپنا نام بتایا کوئی ویلیو نہیں, ہاں فلاں کی بیوی ہوں, ہاں ماشاء اللہ, کیونکہ اس کو اس کے معاشرے میں اسٹیٹس ملتا ہے. تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ صرف اطاعت نہیں ہوگی, تعظیم ہوگی. تعظیم کس لیول پر؟ کہ وہ اگر وہ جائز ہوتا تو وہ بھی کرنا پڑتا تھا, لیکن ٹھیک ہے صرف سجدہ منع کیا گیا نا, بقیہ تعظیم میں تو ساری چیز ہونی چاہیے نا. لیکن اگر وہ جو ہے آٹھ گھنٹہ دس گھنٹہ جو ہے جاب کر کے آتا ہے, تھک مار کے آتا ہے اور بل بجاتا ہے, تو تم مسکرا کے اس کو جو ویلکم نہیں کر سکتے, تم اس کے لیے تم جو ہے رات میں جو آرام کے بستر نہیں سجا سکتے, تم اس کو جو ایک اسمائل نہیں دے سکتے, تم اس کے لیے تھوڑے سے سجنا سورنا نہیں کر سکتے. اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے کہا پہلے نمبر پہ اطاعت ود تعظیم ود رسپیکٹ, یہ نہیں کہ بات مان رہا ہے کہ ناک پوچھ رہا ہے تو پھر یہ محبت کہاں. بس سمجھے نا کہ مثال کے طور پہ جتنا جو ہے بوائے فرینڈ گرل فرینڈ آپس میں ایک دوسرے کے لحاظ کرتے ہیں نا, یہی چیز شوہر بیوی کا مسئلہ ہے. لیکن ہمارے یہاں جب تک جو ہے بوائے فرینڈ گرل فرینڈ رہتی ہے تب تک تو جو ہے سر پہ بیٹھا کے رکھتے ہیں بیوی گرل فرینڈ کو, جیسے نکاح ہو جاتا سمجھتے کہ ہماری لونڈی ہے, زر خرید غلام ہے, اب اس کو تو ٹریٹ کرنا ہے. تو اسلام جو ہے ایک ایگزامپل کے طور پر, جیسے جو بوائے فرینڈ گرل فرینڈ ایک دوسرے کے جذبات کا خیال کرتے, احساسات کا خیال کرتے, دونوں چھوڑتے کہ کہیں ہم سے بھاگ نہ جائے, تو وہی معاملہ پورا شوہر بیوی کا ہے. دونوں کے ایک دوسرے کے جو باؤنڈ آف لو ہونے چاہیے تاکہ زندگی میں مسکراہٹ آئے, زندگی میں جو ہے محبت آئے, سکون آئے. یہ اللہ تعالیٰ نے ایک طرح سے معجزہ کے طور پہ بتایا. سورہ روم پڑھی, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَمِنْ آیَاتِهِ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. یہ اللہ کے کرامات میں سے ایک کرامات ہے, کہاں کی لڑکی کس خاندان کی کس خاندان کا لڑکا, دونوں ایک دوسرے سے ایسے محبت میں پٹ جاتے ہیں ماں باپ کو بھول جاتے ہیں, بھائی سے لڑ جاتے ہیں ماں باپ سے لڑ جاتے ہیں, لیکن بس یہ رہتا کہ وقت گزرنے کی تھوڑی دیر رہتی, لیکن وہ جو جلد رہتے وہ آپس میں پہلے الجھ جاتے ہیں. تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے اطاعت ہونی چاہیے وتھ رسپیکٹ, اور دوسرے نمبر پر شکر گزاری بھی.
صرف تعظیم ہی نہیں شکر بھی ہونا چاہیے, زبان سے بھی شکر ہونا چاہیے, دل سے بھی ہونا چاہیے, باڈی لینگویج سے بھی ہونی چاہیے. شکر جو ہے ایک ہی نہیں ہے, شکر باللسان, شکر بالقلب, شکر بالجوارح. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں اتنی سخت حدیث بتائی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جب معراج میں گیا تھا جنت جہنم دیکھنے کے لیے, آئی وٹنس ہوں میں کہ جہنم میں اکثریت عورتوں کو میں دیکھا. تو صحابہ کرام کو سمجھ میں بات نہیں ہے کہ یہ معاملہ کو سمجھ میں نہ آئے کہ عورتیں جہنم میں کیسے چلی جائیں گی, کیونکہ مرد کا نیچر اللہ تعالیٰ نے اگریسو بنایا ہے, باہر کی دنیا میں یہ زیادہ رہتے ہیں تو زیادہ برا یہ کرتے ہیں, جوا یہ کھیلتے ہیں, شراب یہ پیتے ہیں, زنا یہ کرتے ہیں, لڑائی جھگڑا یہ کرتے ہیں, یہ سارے مواقع تو ان کو رہتے ہیں, تو گھر میں بیچاری بیٹھی رہتی ہے, تو زیادہ کرائم تو ان کے ہیں تو ان کو جنت میں جانا چاہیے زیادہ. یہ گھر میں بیچاری معصوم بیٹھی رہتی ہے, زیادہ زیادہ کیا کسی کی غیبت کر لے گی اور کیا کر لے گی, یا شوہر کے مال میں سے کچھ نکال لے گی. تو ان کو لگا کہ مرد کو زیادہ جو ہے جہنم میں جانا چاہیے, بڑے بڑے کرائم تو یہ کرتے ہیں. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, میں دیکھا ہوں جہنم میں عورتوں کی اکثریت ہے. تو پھر فوراً نیچرلی کوشچن کریٹ ہونا چاہیے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ کیا جرم ہوگا جو یہ کریں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ناشکر گزاری ان کا سب سے بڑا جرم, جس کی وجہ سے اکثر عورتیں جہنم میں جائیں. پھر بھی سمجھ میں نہ آیا کہ یا رسول اللہ یہ کس کی ناشکر گزار کرتا ہے؟ اللہ کی ناشکر گزار کرتی ہے کیا؟ نماز روزہ تو پڑھتی رہتی ہے, روزہ رکھنے میں یہ ماہر ہے, نماز پڑھنے میں یہ ماہر. تو بولے نہیں, اللہ کی ناشکر گزاری نہیں, شوہر کی ناشکر گزاری. شوہر کی ناشکر گزاری کس انداز میں؟ کہ اگر کوئی شوہر اپنے بیوی کو سال ہاں سال تک اچھے سے اچھا کھلاتا ہے, پلاتا ہے, اچھے اچھے مکان میں رکھتا ہے, دل جوئی کرتا ہے, لیکن کبھی بھی اگر جو ہے کبھی دھندا میں مندا آ گیا اور اس کے ایکسپیکٹیشن کے مطابق کوئی سامان لا کے نہیں دے پایا, تو فوراً ایک جملے میں جو ہے پورا کیے کرائے پہ پانی پھیر دیتی ہے. جب سے اس کے یہاں آئی ہوں کبھی بھلائی دیکھی, ہماری قسمت ہی ٹوٹی ہوئی, سارا دل ٹوٹ جائے گا کہ نہیں ٹوٹ جائے گا؟ ایک من ستیاناس پورا, جیسے سمجھے کہ ایک ڈرم میں کسی بچے نے آ کر کے ایک ڈراپ پیشاب کر دیا. اب یہ جو ہے سالہ سال کی محبت جو ہے یہ تو برباد ہو گئی. تو اس لحاظ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ناشکر گزارے جو ہے یہ بہت خطرناک ہے. تو اب کوئی مومنہ ہے اور وہ سمجھ رہے کہ اکثریت تو جہنم میں جا کے سب تو نہیں جائے گی نا, تو اگر 100 میں سے 99 بھی جا کے تو ایک تو آتے ایک تم بن جاؤ, اور جرم پتہ چل گیا تو وہ جرم مت کرو, لگے کہ نہیں کچھ احسان نہیں بھی کیا پھر بھی کہو تمہارا شکر ہے, چلو ہمارا شوہر بہت اچھا ہے. اور یہ مرد کا نیچر بنایا گیا ہے کہ اگر ایک مرتبہ جو ہے بیوی اگر دل جیت لینا تو وہ تو پورا جو ہے یہاں سے یوپی سے کھڑے کھڑے چلا جائے گا بیوی کو سلا کر, اپنے بھوکے رہے گا اور بیوی بال بچوں کا خیال رکھے. کون ایسا مرد ہے جو اپنی بیوی بال بچوں پہ زیادہ ترجیح نہیں دیتا؟ کبھی سفر کر کے دیکھیں, جاب آور میں وہ کیسے کیسے کھڑا رہتا ہے, 12-12 گھنٹہ کیسے تھک کے کھا کے جاتا ہے, وہ تو گھر بیٹھے رہتے ہیں. اور آج کل کے جو مسلمان عورتوں کو تو اتنا زیادہ قسمت ہے کہ صحابیات کو بھی ایسی نہیں تھی, خواہ مخواہ کے چلاتی رہتی. میں تو کہتا ہوں کہ کسی بھی لڑکی کو اگر جو ہے اپنے شوہر سے شکایت ہونا, خاص طور سے مسلمان لڑکی کو, تو میں تو اپنے دوستوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ کبھی جب پیک آور میں کلیان جب ڈومبے والی جا کر کے اسٹیشن پہ دکھا دو اس کو کہ غیر مسلم عورتیں کیسے جو ہے ٹرین میں چڑھتی ہیں, کیسے سفر کرتی ہیں, کیا حالت رہتی ہے ان کی. اور تم کو ملکہ بنا کر کے گھر میں بیٹھا کر کے کھلایا پلایا جاتا ہے, تو نان رکھنے ناشکری رہتی, اللہ کی بھی ناشکری اتنی نعمتوں کے باوجود, اور پھر شوہر کی بھی ناشکری. اب دیکھیے کلیان وغیرہ میں 8-9 بجے کی کیا حالت رہتی, کیسے دھکا مکی رہتے, پھر آنے کے ٹائم میں آپ سی ایس ٹی میں جا کے دیکھی, دادر میں دیکھی, اور اللہ تعالیٰ کا کتنا فضل رہتا ہے ان خواتین کو کہ باحجاب نکلتی ہیں, باحجاب اندر جاتے ہیں, گھر میں بالکل جو ہے ملکے کی طرح بیٹھے رہتی ہیں, کیا کمی رہتی ہے. کبھی کبھار اپس ڈاؤن تو ہر جگہ لگے رہتے ہیں. تو اس لحاظ سے یہ شکر گزاری جو ہے خاص طور سے آج کے دور میں تو اسپیشل ہونی چاہیے. نمبر 3, حفاظت. شوہر جو ہے اگر 12 گھنٹے کی ڈیوٹی کے لیے چلا گیا ہے تو یقینی بات ہے پورے گھر کا سامان, اولاد, اور پھر بیوی کی عزت, یہ سب اس کی امانت ہے اس بیوی کے پاس.
اس میں سے ذرہ برابر بھی جو ہے وہ کچھ نہیں کر سکتا. اور سب سے بڑا میٹر جو آج کل طلاق کے بارے میں جو آتا ہے وہ تو اسی کا معنی آتا ہے. اگر ایک مرتبہ ایک لڑکی جو ہے ووٹ آف کانفیڈنس حاصل کر لے کہ دنیا ادھر سے ادھر ہو سکتی ہے لیکن میں رانگ نہیں ہو سکتی ہوں, تو پھر شوہر کو جو کام میں اطمینان اور دل لگے گا اس کا اندازہ نہیں کر سکتا. لیکن ایک شوہر ہے کہ میں جو رات دن کھڑا دے کام کر رہا ہوں بیوی بال بچوں کے لیے, اب میری بیوی کسی اور کو جو ہے دیکھ رہی ہے, اس کو کام میں من لگے گا, اس کو ڈیوٹی میں مزہ آئے گا کہ پتہ نہیں گیلری سے کس کو جھانک رہی ہوگی, فون گیٹ کھول کر کے آ گیا ہوگا, اس کی زندگی کا پورا رمق ہی چلی جائے گی, ہماری عزت ہی داؤ پہ لگ گئی. تو اس لحاظ سے آج کل آپ دیکھ لیجیے یورپ وغیرہ امریکہ وغیرہ لوگ شادی کرنا چھوڑ دیں, شادی ہی نہیں کر رہے, طلاق کی نوبت تو دور کی بات ہے. میں تو کہتا ہوں طلاق کہاں زیادہ ہوتا ہے تو جانے دو, شادی کہاں زیادہ ہو رہی ہے یہ بتا دو. برطانیہ میں 60% لوگ شادی نہیں کر رہے. بل کلنٹن کہا تھا کہ قریب ہمارا معاشرہ جو حرام زادوں پہ مشتمل ہوگا. اسکول فارم میں سے جب باپ کا نام نکال دیے پتا ہی نہیں بچے کا, ہر بچے کا حق ہے کہ وہ جانے کہ اس کا باپ کون ہے. اور جب باپ کا پتا نہیں تو چچا کہاں سے ملیں گے, ماموں کہاں سے ملیں گے, نانا دادا کہاں سے ملیں گے. اور جو بچہ جو ہے بنا چچا کے اور دادا کے اور پورے فیملی پھوپھی کے اگر پرورش پائے گا تو اس کے اندر ڈیرنگ آئے گی کیا؟ ایک بچے کو ہر کی پیار لگتی ہے نا. ایک بچہ اگر کھیل رہا ہو اور اس کے کسی سے لڑائی ہو جائے اور اس کے پیچھے کانسیپٹ میں ہو کہ ہمارے چچا بھی ہیں اور دادا بھی ہیں اور پھوپھی بھی ہیں اور پھوپھے کے ساتھ بھائی بھی ہیں, لیکن ایک جو ہے غیر نکاح والا بچہ ہے تو اس کو تو کوئی نہیں ملے گا, اس کو پتہ نہیں کہ ہمارا باپ کون. تو اس لحاظ سے عزت کی حفاظت, کیونکہ جب وہ شادی کر لینا تو اب وہ شوہر کی عزت ہوگی, اب صرف اس کی عزت نہیں ہے, اور شوہر کے بھی خاندان کی اب عزت داؤ پہ لگ گئی. تو اس کے بارے میں حد درجہ پروٹیکشن. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار کہا کہ سب سے بہترین بیوی جو ہے وہ ہے جو شوہر کی فرما برداری کرتی ہے اور غائبانے میں اس کے بچوں کی اور اپنی عزت کی حفاظت کرتی ہے, اور یہ ہے کہ جس کو شوہر ناپسند کرتا ہے اس کو اپنے گھر میں نہ بلائے اور اپنے بستر پہ نہ آنے. عام طور سے یہ بھی رہتا ہے کہ ایک لڑکی ہے اس کا اپنا ایک خاندان ہے, وہ پڑھی بڑھی ہے, ہو سکتا ہے اس کا کزن ہو, لیکن اب شوہر کو ڈاؤٹ ہو رہا ہے کہ پتہ نہیں جو ہے بچپن سے شوہر سے کیا کرنا, کزن سے محبت ہو تو وہ چاہتا کہ کزن نہیں آئے, تو وہ یہ نہیں کہہ سکتے میرا بھائی آئے گا. اگر اس کو ڈاؤٹ ہو گیا تو تم شوہر کے لیے کچھ بھی قربان کرو. شوہر یہ چاہتا کہ تمہارا کزن آئے لیکن جب میں موجود رہوں تب آئے, میرے غائبانے میں نہ آئے, نہیں آئے تو نہیں آئے, اس کے لیے تو تم کر سکتے. تو اس لحاظ سے حفاظت یہ بہت اہم چیز ہے, یہاں تک کہ وہ باہر جب بنا شوہر کے اجازت کے نہیں نکل سکتے, نہ کسی غیر محرم کو اندر لا سکتے. شوہر کی موجودگی ہے پھر بھی وہ ڈس لائک کرتا ہے تو بیوی کو جو ہے مزاج شناس ہونا چاہیے کہ شوہر ہمارا کیا چاہتا ہے. تو یہ چار چیز جو ہے اطاعت ہو گئی, شکر گزاری ہو گئی, حفاظت. چوتھی چیز جو ہے وہ زیبائش و آرائش, سجنا سنورنا, یہ اس کے کلچر میں فطرت میں اللہ نے ڈال دیا ہے. تو یہ آئینہ توڑ میک اپ جو ہوتا ہے تو یہ شوہر کے لیے ہونا چاہیے, ایک ایک گھنٹہ سمجھنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بہترین بیوی وہ ہے جو جس کو تم دیکھو تو دل خوش ہو جائے. تو دل خوش کب ہو؟ جب وہ سجے گی تبھی تو, لیکن بدقسمتی رہتی ہے کہ آپ ہفتے ہفتے رہ جائیے وہ سجنے کے لیے تیار ہی نہیں, اور پھر مارکیٹ جانا ہے تو میک اپ شروع ہو جاتا ہے, کس کو دکھانا ہے؟ دکاندار سے سب پیار ہے, شوہر سے جو ہے دم کڑک سے بات کرے گی اور دکاندار سے پیار سے بات کرے, بھائی بن جاتا سب. ارے جہاں کڑک بننا چاہیے وہاں نرم بن جاتے, جہاں نرم بننا چاہیے وہاں کڑک بن جاتے. تو اس لحاظ سے زیبائش آ رہا ہے, جس کے بارے میں ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہا عثمان بن مزون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئی ایسے ہی ان کی فیملی سے ملنے کے لیے, تو ان کی بیوی بالکل سادہ لباس میں تھی. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دم تعجب بڑے سرپرائز کے انداز میں پوچھے کیا عثمان گھر پہ نہیں ہے کیا, کیوں نہیں ہیں؟ تو اب یہ سوال ہی میں ساری بات ہے کہ جب شوہر موجود ہے تو پھر اس لباس میں کیوں,
یہاں تو اب شوہر ترس جاتا ہے کہ جو ہے شادی کی رات کے بعد سے تو کبھی سجنا سبن میں نصیب ہی نہیں ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو خاص طور سے آپ دیکھیے کہ جو چیزیں مردوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے لیکن اس کا فطرت کا لحاظ کرتے اس کو جائز قرار دیا ہے, کیونکہ اس کے نیچر میں سجنا سمجھنا ہے. لیکن سونا ہے چاندی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے حلال قرار دیا ہے, ریشم اس کے لیے حلال قرار دیا ہے. مرد کے لیے زیادہ سے زیادہ چاندی کیا انگوٹھی پہن سکتے, ہار تو نہیں پہن سکتے, لیکن اس کے لیے تو ہے پازے پہنو کچھ بھی پہنو جتنا سجنا سمجھنا ہے. لیکن کس کے لیے؟ شوہر کے لیے, کیونکہ وہ مجبور ہو اس بیس پہ کہ تم سے محبت کرے. اب محبت رہے گی تو گھر مضبوط رہے گا. اب تم دونوں کی محبت اصل میں ضرورت ہے اولاد کو, کیونکہ دو بھائی لڑ جائیں گے تو دو میں جو ہے پرابلم آئیں گے. لیکن اگر شوہر بیوی لڑ جائیں گی تو دو خاندان تباہ ہو جائیں گے, اور دو ایک نسل تباہ ہو جائے گی. اس لحاظ سے شیطان یہ چاہتا ہے کہ ہمیشہ جو ہے کسی طرح فیملی کو بریک کرو. رحمان چاہتا ہے کہ فیملی میں محبت, اور آپ اللہ کی بندی ہو تو آپ سوچو کہ کیا کرنا ہے اپنے گھر کو جو ہے تباہ کرنے کے لیے. اور آپ جانتے ہیں قرآن میں کیا کیا گیا شوہر بیوی کو, اس سے زیادہ بلیغ جو ہے آپ مثال دے ہی نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہننا لباس لکم وانتم لباس لہن, تم اس کے لباس ہو وہ تمہارا لباس. آج میں سوچ رہا تھا یہ لباس کیا ہے, اگر میں اپنا لباس پھاڑوں تو میں ہی تو ننگا ہوں گا. تو شوہر اگر بیوی کو رسوا کر رہا ہے یا بیوی شوہر کو رسوا کر رہے تو کہ رسوا تو خود ہو رہے ہیں, کپڑا پھٹے گا تم ننگے ہو گئے, کیونکہ کپڑے جو ہے کپڑا ہی جو ہے وہ پہننے والوں کو زینت بخشتا ہے, اور کپڑا اتر جائے تو وہی جو ہے ننگا ہوتا ہے. لیکن ہمارے یہاں وہی رضا کہ شوہر کو کسی طرح ننگا کر کے بتا, اس کو ذلیل کر کے بتا, اپنے میکے میں کرا ہو اپنے اس میں کرا. اور اگر اس کا کپڑا اتر گیا تو کس کا پرابلم ہے؟ ہننا لباس لنگ, وہ تمہارے لباس ہے تم اس کے لباس. تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ زیبائش اور آرائش. تو آپ شوہر کا آپ دیکھیے کتنے حقوق, اور پھر جو ہے پانچواں حقوق جو ہے طلاق کا. طلاق کے بارے میں خالی جو ہے آگے بڑھ جاتا ہوں, کبھی میں اس پہ جو ہے ایکسکلوسیو لیکچر دوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مردوں کو طلاق کا حق دیا ہے اور عورتوں کو طلاق حاصل کرنے کا حق دیا, طلاق دینے کا حق نہیں دیا. اس میں جو یہ ہے کہ دو ریزن کی وجہ سے عام طور سے طلاق دے سکتے, اور اس میں بھی کئی اسٹیپ کہ اگر وہ نافرمانی کرتی ہے, دو ہیں, یا تو وہ نافرمانی کرتی ہے بات ہی نہیں مانتی ہے تو انسٹیٹیوشن تو چلے گا نہیں, تو کوئی باس بھی تو آپ کو بھگائے گا. تو یا تو وہ بات نہ مانے اطاعت نہ کرے, اور نمبر دو عزت کی حفاظت میں وہ جو ہے چاقو چوبند نہ, تو اس کو جو ہے پہلے سمجھایا جائے. شوہر سمجھا کے گیلری میں مت کھڑی رہا کرو, پلنگ پہ آ کے بیٹھا کرو. وہ بات نہیں مانیں گی تو پھر جو ہے اس کو اسلام کہتا ہے کہ اپنے بستر سے الگ کرو. لیکن میں کہتا ہوں کہ اگر اسلام کو ٹوٹل نہیں لیا جائے نا تو الٹا ہی ریئیکشن ہوتا ہے. اگر بستر سے الگ کر دیں گے, ٹھیک, پہلے آپ پروسیس میں ادا کر دیتا ہوں, بستر سے الگ کر دیے, پھر بستر سے بھی الگ کر دینے کے بعد بھی وہی رفتار بے ڈھنگی جو پہلے تھی وہ اب بھی ہے, تو پھر اس کو جو ہے تھوڑا سا مار سال سے چہرہ بچا کر. ایسا نہیں کہ تماچا ایک ساتھ کھینچ دی, چہرہ پہ نہیں مارنا چاہیے, اور ایسا نہیں مارنا چاہیے جو کوئی اعضا ٹوٹ ہی جائے یا داغ چھوڑ جائے. اور پھر اس سے بھی نہیں ہو تو جو ہے دونوں خاندان کو بلا کر کے سیپریٹ کرا دو. جب جو ہے نکاح سے جو ہے محبت نہیں تو فراق ہی صحیح, کیونکہ اس سے آگے ڈر یہ رہتا ہے کہ دونوں خاندان میں جنگ نہ شروع ہو جائے, سالہ تیش میں آ جائے گا میری بہن کو کیسے مارا بھائی پہ دیکھ دیتے ہیں. تو بھائی جو ہے ایسے بہتر ہے کہ دونوں بیٹھ جاؤ, تم کو دونوں کا ایڈجسٹ نہیں ہوتا, اتنا بیکار بہن ہو جاتا ہے, لے جاؤ بہن کو, اور تم کو نہیں جمتا ہے تو اسے روانہ کرو. ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو دوسرا شوہر دے دے, اچھا تم کو اچھی بیوی دے دے, لیکن دو خاندان تو مت ٹکراؤ. دو خاندان ٹکراؤ گے تو امت مسلمہ کمزور ہو جائے گی. اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے, لیکن میں جو بتایا تھا کہ بستر سے الگ کر دینا, اور میں جو کہتا ہوں کہ اسلام آرگینک ہو جائے, اگر ٹوٹل نہیں لیں گے نا تو پھر جو ہے جیسے گاڑی کا ایک نٹ بولٹ کہیں پہ کمزور ہو گیا تو پوری گاڑی جو نسٹ کر دیتی ہے. اب آپ اگزامپل لیجیے کہ اگر بیوی نافرمان ہے, بات نہیں مان رہی ہے, تو اسلام کا حکم کیا ہے کہ اس کو الگ کر دو.
آپ بستر پہ اگر جو ہے ایک بیوی پہ اگر اکتفا کیے ہوئے ہیں, ون شوہر ون بیوی, اس کو اگر بستر سے الگ کر دے تو زیادہ پرابلم میں کون آئے گا؟ یہ بےچارا پچھتاتا رہے گا, خام خام میں الگ کر کے رہے گا. اب ایگو ہے تو اب بلا بھی نہیں رہا کہ یہی آ کے معافی مانگے, لیکن وہ جانتی ہے مرد کی نفس کمزوری کہ مجھ سے زیادہ خواہش تھی اس کو ہے, یہی جھکے گا. اسی میں سال سال بھر نکل جاتے. اس کو تو پریشر اس وقت پڑے گا جب وہ دیکھے گی کہ سوتن جو مزے کر رہی ہے یہ میں پریشان ہوں, کیونکہ اس کو جو سب چیز برداشت ہے لیکن سوتن نہیں برداشت, لیکن وہ تو ہے نہیں, پسند جانتا ہے کہ یہ مجھ سے زیادہ تھا, یہ ایگریسیو آج نکل آئے گئے. تو اس لحاظ سے آپ سمجھیے کہ اسلام نے جو تعلیمات دیا تو پورا کلچر کے ساتھ آپ لیں گے تب تو جو اس کا افیکٹ آئے گا. آدھا اسلام تتر بٹیر کریں گے تو کچھ نہیں ہونے والا. اسی طلاق میں پھر یہ ہے کہ اگر طلاق ہو جاتی ہے کہ اگر نباہ پاسبل نہیں ہے تو ڈیلی کے جو ہے جھگڑے سے جو ہے بچے کے نفسیات پہ نگیٹو اثر پڑے گا, تو اس سے بہتر ہے کہ سیپریشن ہو جائے. اور اس میں پھر حق یہ آ جاتا ہے کہ پھر شوہر بیوی جو ہے 3 مہینے عدت گزارے گی, یعنی اس پیریڈ میں جو ہے 3 ماہواری میں جو ہے وہ نکاح نہیں کرے گا. اور اگر شوہر وفات پا گیا ہے تو 4 مہینہ 10 روز, اور وہ اگر حاملہ ہے تو جب تک وہ بچے کے جو ڈلیوری نہ ہو جائے تب تک وہ دوسرا نکاح نہیں کر سکے عدت میں. یہ 5واں حق ہے. اور 6ٹھا حق ہے وراثت, کہ اگر بیوی مر جاتی ہے شوہر موجود ہے تو اگر اس کو کوئی اولاد ہے تو شوہر کو جو ہے 1/4 ملے, یعنی 8 روپیہ میں سے 2 روپیہ. اور اگر اولاد نہیں ہے صرف شوہر بیوی ہیں تو پھر جو ہے 50% اس کو ملے, یعنی 8 روپیہ میں سے 4 روپیہ. تو آج ٹائم زیادہ ہو گیا ہے تو میں انشاءاللہ نیکسٹ ہفتے جو ہے بیوی کے حقوق بھی بتاؤں گا, اور اگر جو ریکارڈنگ کہیں جائے گا تو ان کو صبر کرنا پڑے گا 1 ہفتہ. تو انشاءاللہ میں جو ہے بیویوں کے حقوق کی تفصیل سے بتاؤں گا, اور کچھ باتیں جو ہے کریٹیکل ہے میں انشاءاللہ نیکسٹ ہفتہ جو ہے لینے کی کوشش کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بیویوں کو بھی, اور یہ بات سمجھے کہ بیوی اور شوہر مرد عورت ایسے گتھم متھا نہ کہ الگ ہو ہی نہیں سکتے. میں اپنی بیٹی کے لیے بھی یہی پسند کروں, میں اگر جو ایک سے زیادہ شادی کے بارے میں بات کرتا ہوں تو میری بہن سے اگر میرا بہنوئی بھی اگر جو ہے دوسری شادی کا فون کرتا نا کہ میں دوسرے نکاح کیا تو میں مبارکبادی دوں گا, مٹھائی بھیجوں, کیونکہ جو اپنے لیے پسند کرتا ہوں وہی دوسرے کے لیے پسند کرتا. تو اس لحاظ سے اور اسلام کا جو ہے جب تک ہر حکم کے سامنے آپ سرنڈر نہیں کریں گے خوش دلی سے آپ مومن ہو ہی نہیں سکتے. فلاں و رب لا یؤمنون حتی یحکموا فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. قسم خدا کے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے رب کی قسم, یہ لوگ مومن ہو ہی نہیں سکتے جب تک ہر معاملے میں یہ آپ کو فیصلہ نہ بن حاکم نہ بنا دے, اور جو فیصلہ کر دے اس کو آمننا صدقنا دل سے تسلیم کر دے. اگر اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے کہ مرد جو ہے ایک سے زیادہ شاید کر سکتے ہیں 4 تک, تو پھر یقینی بات ہے اس میں بھی ہر عورت کو سمجھنا چاہیے کہ اس میں بھی ہماری بھلائی ہے, گرچہ ہمیں آج سمجھ میں نہیں آیا. ہمارا رب ہمارے ساتھ دھوکہ نہیں کر سکتا ہے, یہ کوئی پولیٹیشین کی بات نہیں جو فیس دے کر کے جو قانون بناتے, یہ اللہ تعالیٰ کی بات ہے. حکیم کا ہر حکم جو ہے عدل پر مبنی ہوتا ہے, اور ہر عورت کو جو ہے یقین رکھنا چاہیے کہ ہمارے ساتھ ہمارا رب ناانصافی نہیں کر سکتا. یہ الگ بات ہے کہ ہم شارٹ سائٹڈ, ہمیں بات سمجھ میں نہیں آتی. اور آج بھی دیکھ لیجئے کہ انڈیا کی عورت زیادہ خوشی ہے یا سعودی کی عورت زیادہ خوش ہے. بار بار سروے کیا گیا ہے وہاں پہ کہ جو ہے آپ فرسٹ بیوی وائف بننا چاہتے ہیں یا سیکنڈ وائف, تو اکثر لڑکیوں کا آتا ہے کہ میں سیکنڈ وائف بننا چاہتا ہوں. اور یہاں جتنے بھی یہ جہیز وہیز کے جو سارے لعنت ہیں یہ سب ون شادی کی وجہ سے, ڈیمانڈ سپلائی کا اصول ہے, مرد کے شارٹیج ہے تو عورت کے جو ہے کوئی ویلیو نہیں رہ جاتی ہے, پھر پیسہ دو تو شادی کرا. اور ایک ایک دو دو شادی اگر بیوی کا بن جائے تو یقینی بات ہے روٹی کپڑا مکان تو ملنا ہی ملنا ہے تم کو, ایک فلیٹ تو الگ سے ملنا ہی ملنا ہے, لیکن تمہارا شارٹیج ہونے کی وجہ سے تمہارا ڈیمانڈ ہو جائے گا. کوئی بھی لڑکا اگر جو ہے زیادہ سے صحیح سے نہیں رکھے گا فوراً کھلا لو دوسرے لڑکے سے شادی کر لو, تو ماں تم اچھے سے نہیں رکھتے ہو تو کوئی دوسرے سے ہم شادی کر لیں, تو اس کی وجہ سے ان کی چاند. عرب میں اگر کسی لڑکے کسی باپ کو 4 بیٹی ہو جائے تو پرابلم ہی نہیں ہے, 4 بیٹا ہو جائے تو پرابلم, یہ مہر کہاں سے لا کر کے دیں گے اور ولیمہ کہاں سے کرائیں گے, نان نفقہ کہاں سے, بیٹی ہے تو یہ کیا ہے, ولیمہ جو ہے لڑکا والا کرائے گا مہر ہو دے گا 5 لاکھ روپے آئے گا ایسے ہی. تو یہ اسلام نے جو دیا تھا اس کو ہم لوگ جو ہے ٹوٹل لیے نہیں, جس کی وجہ سے جو پرابلم ہر جگہ نظر آتے ہیں. یہ طلاق کا جو بھی مسئلہ ہے نا یہ بھی وہیں سے جڑتا ہے,
اور میں آج ایک حدیث پڑھا تو اس پہ غور کر رہا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تزوج النساء، کہ میں عورتوں سے شادی کرتا ہوں، اس میں واحد کا صیغہ اللہ کے رسول نے نہیں استعمال کیا، المرأة من عورت اس کی جمع ہے النساء، تو حدیث کے الفاظ کیا ہیں، اتزوج النساء میں عورتوں سے شادی کرتا ہوں، فمن رغب عن سنتی فلیس منی، تو جس کو میری سنت پسند نہیں ہے تو دفع ہو جائے، لیکن یہ جائز ہی ہے، میرے گھر پہ ریکارڈنگ نہ جائے۔ سبحان اللہ الحمد، سبحانک اللہم ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب۔ ایک اعلان ہے کہ